आइन में तरमीम और नए सूबे बनाने के लिए इत्तिफाक राय सबसे अहम है। अगर कोई ये कहे कि हम मेजॉरिटी या 2/3 मेजॉरिटी से कर लेंगे, ये नुकसानदेह साबित होगा। तो इससे क्या होगा? नुकसानदेह अगर साबित होता है तो क्या होगा? सदर साहब कह रहे हैं इससे बगावत उठेगी। बगावत उठेगी। मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि एक जनूबी पंजाब की बात क्यों कर रहे हैं? हम तो ये कहते हैं कि हम तो हज़ारे सूबे के हामी हैं। हमने मियां नवाज शरीफ साहब ने हज़ारा में जाकर 2 दफ़ा हरीपुर में भी और अपना मानसरे में भी सपोर्ट किया है कि हम यहाँ हज़ारा सूबा के हामी हैं। और भी जहाँ मैं पूछ लूं बाबा हैदर ज़मान साहब से, बाबा हैदर ज़मान साहब, क्या वाकई मियां नवाज शरीफ साहब हज़ारा सूबा के हामी हैं? मैं कह रहा हूँ अगर ये हामी होते तो आज तक किसी टीवी चैनल पर ये कहते हैं कि हज़ारे के लोग एहतजाज पर हैं। नवाज शरीफ 2 दफा, मुझे याद है वो एहतजाज पे वहां नहीं आ सकते। मेरी बात जरा 1 मिनट सुने के बस मैं खत्म करता हूँ। नवाज शरीफ हज़ारे से 2 दफा इलेक्शन जीत कर गए हैं, 1 दफा वज़ीर आज़म बने, 1 दफा अपोजिशन में गए। और ये बताएं कि हज़ारे की साइक का उनको पता है? किसी टीवी चैनल पर आज तक 2 सालों से हज़ारा के लोग एहतजाज पर हैं। बड़ी उन्होंने मारें खाई हैं, 7 आदमी शहीद हुए, बहुत सारे लोग जख्मी हुए, आज तक उनकी FIR भी नहीं हो सकी है। तो क्या मियां नवाज शरीफ ने अपना फर्ज अदा किया है या उसकी पार्टी ने किया है? मैं इसका जवाब देता हूं। मैंने जो बात की है मैं रिकॉर्ड पर कर रहा हूं। अगर आप पहले मुझे बताती, मैं आपसे कहता नवाज शरीफ साहब के वो क्लिप्स लगा दें जिसमें उन्होंने कहा कि सूबा हज़ारा के हम हामी हैं, हम सूबा हज़ारा बनाना चाहते हैं। तो ये अगर हैदर ज़मान साहब उस वक्त की बात करें, उस वक्त सिचुएशन एक मुख्तलिफ थी, एक गवर्नमेंट थी। लेकिन मैं फिर अर्ज करूंगा कि हम किसी लिसानी बुनियाद पर, किसी तासुब की बुनियाद पर जिसकी आइन इजाजत नहीं देता, इंतजामी बुनियादों पर सूबे बनाने के बिल्कुल हामी हैं। लेकिन एक बात जो अच्छी बात की रऊफ हसन साहब ने भी, और अच्छी बात की है अपना मोहम्मद अली दुरानी साहब ने भी, कि ये एडमिनिस्ट्रेटिव बुनियादों पर नहीं, गवर्नेंस में नाकाम होकर, करप्शन में बदनाम होकर, अदलिया से महाजाराई करके और हर तरफ से जब उनका जो क्रेडिबिलिटी है वो 0 से भी नीचे जा रही है, इकोनॉमी है, लॉ एंड ऑर्डर है, हर तो उन्होंने तवज्जो हटाने के लिए और ये पॉलिटिकल एक नारा, सियासी नारा एक। लेकिन रऊफ हसन साहब ये बताएं कि क्या मतलब मुख्तलिफ कार्ड इस्तेमाल कीजिए? सिंध कार्ड है, अब सराइकी कार्ड इस्तेमाल हो रहा है पीपल्स पार्टी के, आप इसी को इस्तेमाल करके अच्छा जी बाबा साहब आपकी तरफ हम आते हैं। रऊफ साहब जरा बात कर लें, फिर आपसे भी इशू ये है कि मैं कहता हूँ कि खुदारा इस मुल्क का इस वक्त का हाल देखिए, ये किस नहज के ऊपर पड़ा हुआ है। लिटरली यहाँ कोई भी ऐसा काम नहीं है जो कि तबाही की तरफ हमें नहीं ले जा रहा। ये मुल्क अफोर्ड नहीं कर सकता और डिवाइसिव इश्यूज जो कि इसको मजीद तोड़े, अब इस वक्त आप सिचुएशन देखिए, अब हज़ारा सूबा है, हज़ारा सूबा की सपोर्ट कर रहे हैं बाबा हैदर साहब कर रहे हैं और MQM कर रही है, लेकिन ANP जो कि फ्रंटियर में गवर्नमेंट में बैठी हुई है वो उसकी मुखालफत कर रही है, वो उसकी मुखालफत कर रही है। अब आप देखिए सराइकी सूबे की सपोर्ट इस वक्त पीपल्स पार्टी कर रही है और नून लीग उसकी टेक्निकली मुखालफत कर रही है। ठीक है जी। इसके अलावा आप आइए MQM सिंध की तरफ जानिए, वहां आप पीपल्स पार्टी हर किस्म की एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स की फर्दर बाइफिकेशन की मुखालफत कर रही है। ठीक है जी। लेकिन वहां उसकी दीवारों के ऊपर आपको पता है महाजर सूबे के स्लोगन बाहर मौजूद रहते हैं। तो हम क्या करना चाहते हैं? हम इस मुल्क को गवर्न होने की लिमिट्स जो होती है उससे आगे ले जाना चाहते हैं कि बिल्कुल इतने डिवाइसिव एलिमेंट्स और इतने डिवाइसिव इश्यूज क्रिएट कर दिए जाएं। दूसरी बात है एडमिनिस्ट्रेटिवली अगर कोई एक स्टेप वो बेहतर गवर्नेंस की तरफ हमें लेके जाता है तो हमें उसको उसमें कोई नहीं होना चाहिए, लेकिन उसके लिए ले डाउन प्रोसीजर्स है कॉन्स्टिट्यूशन में, जिसको कि सदीकुल फारूक साहब ने भी हाईलाइट किया है। हमें उस ले डाउन प्रोसीजर्स जो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसीजर्स है उनको फॉलो करना चाहिए, लेकिन उनको तो कोई फॉलो नहीं करता। जी बाबा और इसमें मॉरली करेक्ट सिचुएशन ये होगी कि अब जबकि आइंदा इंतखाबात आए और हर पॉलिटिकल पार्टी अपना मैनिफेस्टो लेके आए, उसमें सूबों को एक अपने एलिमेंट के तौर के ऊपर एक अपने की एलिमेंट लेके आइए और आवाम का आप साहब को इंट्रोड्यूस करा दूं। उन्होंने मैं अभी ज्वाइन किया कराची स्टूडियो से और काफी डिस्कशन मिस भी हो गई, लेकिन मैं अगर आपको डिस्कशन का हासिल बता दूं, सेनेटर सईद गानी साहब, मुखालफत ये हो रही है कि सदर साहब विफाक की इलामत हैं तो उनको सिर्फ सराइकी सूबे की बात नहीं करनी चाहिए। जो पाकिस्तान में 8-9 सूबों की बात हो रही है, इस वक्त कोई फाटा का मुतालबा कर रहा है, कोई हजारा का कर रहा है, कोई बहावलपुर का कर रहा है, तो उनको सब लोगों को साथ लेकर चलना चाहिए। जी सेनेटर सईद गानी साहब। देखिए पहले तो मैं थोड़ी सी माजरत चाहता हूँ, मुझे आने में ताखीर हो गई क्योंकि रास्ते में थोड़ा ट्रैफिक का मसला था, इसलिए मैं देर से पहुँचा हूँ और आपकी काफ़ी बातें मैं सुन नहीं पाया। जहाँ तक सदर पाकिस्तान की बात है
دیکھیں جو سرائکی صوبے کی بات ہے اور ہزارہ صوبے کی بات ہے یا فاٹا کی بات ہے وہ ایک دوسرے سے لنکڈ نہیں ہیں. ہر علاقے کے اپنے ایشوز ہیں, ہر علاقے کی اپنی تاریخ ہے اور ہر علاقے کے اپنے ڈیمانڈز ہیں. لیکن سرائکی صوبے کی بات اگر پاکستان پیپلز پارٹی نے کی ہے تو کسی ڈکی چھپے انداز میں نہیں کہی. پرائم منسٹر صاحب کئی دفعہ جلسوں میں اعلان کر چکے ہیں. ہماری پارٹی نے تو اپنی پارٹی تنظیم کو جو پہلے پنجاب کی بنیاد پہ تھی اب اس کو سدرن پنجاب اور باقیہ پنجاب پہ الگ الگ پہلے ہی تقسیم ہم نے کر دیا ہے. اب اگر پیپلز پارٹی علی اعلان سرائکی صوبے کی بات کر سکتی ہے تو وہ جماعتیں جو یہ چاہتی ہیں کہ یہ نہ بنے انہیں بھی کھل کر اس کی مخالفت کرنی چاہیے, یا وہ جماعتیں جو چاہتی ہیں کہ ہزارہ صوبہ بنے یا وہ چاہتی ہیں کہ نہ بنے ان کو بھی کھل کر اسی طرح اظہار کرنا چاہیے جس طرح پیپلز پارٹی نے اپنا بالکل کارڈز کھول کے سب کے سامنے رکھ دی ہیں. تو ٹھیک ہے, پیپلز پارٹی ابھی حکومت میں ہے. میں بار بار یہی بات کروں گی اور گیسٹ بھی یہی بات کریں کہ صدر صاحب وفاق کی علامت ہیں, وہ پورے وفاق کی چاروں صوبوں کو کی علامت ہیں. تو اگر صدر صاحب صرف ایک صوبے کی اپنی پارٹی کی بات کریں گے تو کیا یہ جائز موقف ہے؟ نہیں, صدر پاکستان پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین بھی ہیں اور پیپلز پارٹی نے اگر یہ مطالبہ کیا ہے تو صدر پاکستان یہ بات کر سکتے ہیں. دوسری بات یہ کہ خدا نہ خواستہ سرائکی صوبے کی بات کر کے انہوں نے وفاق کو کسی قسم کا نقصان نہیں پہنچایا, انہوں نے وفاق کے خلاف کوئی بات نہیں کی ہے. یہ ساتھ میں کہہ رہے ہیں نا کہ بغاوت ہوگی, وہاں اگر صوبہ نہ بنا تو بغاوت کھڑی ہو جائے گی. یقیناً وہ وہاں پر بیٹھے تھے, وہ لوگوں کی باتیں سن رہے ہوں گے, انہوں نے محسوس کیا ہوگا کہ ایسے حالات وہاں پر ہیں تو انہوں نے یہ بات کہی ہوگی. تو انہوں نے بہاولپور کا مطالبہ نہیں سنا, انہوں نے ہزارہ کا مطالبہ نہیں سنا کیا؟ دیکھیں آسمہ, بات یہ ہے کہ صدر صاحب کے کہنے سے, میرے کہنے سے, وزیر اعظم کے کہنے سے صوبہ نہیں بنے گا. صوبہ بنانے کے لیے پاکستان کے آئین میں ایک طریقہ کار درج ہے اور اگر اس طریقہ کار کو فالو کرتے ہوئے کسی بھی صوبے کے اندر کوئی بھی جماعت چاہے کسی بھی قسم کا وہ صوبہ بنانا چاہتے ہیں اس پر عمل کروائیں, آئین کے تحت وہ چیز ہو جائے گی. اب اگر صدر پاکستان تو آپ کو لگ رہا ہے کہ آئین کے تحت عمل درآمد ہو سکتا ہے؟ میرا ایک سوال ہے اس کے اوپر انصاف سے کہ پھر صدر پاکستان نے یہ کیوں کہا کہ ہم الیکشن سے پہلے صوبہ بنائیں گے, 2012 میں کمپلیٹ کریں, ہم کریں گے. اگر کانسٹیٹیوشن کو فالو کرنا ہے تو کیا اس کی کیا وجہ ہے, کس بیسس کے اوپر انہوں نے یہ کلیم کیا ہے؟ رؤوف صاحب, بات یہ ہے کہ آئین میں کہیں یہ درج نہیں ہے کہ اگر الیکشن میں 8 مہینے رہ جائیں تو آئین میں ترمیم نہیں ہو سکتی. اس میں کہیں یہ درج نہیں ہے کہ نئے انتخابات کروانے کے بعد ہی آئین کے اندر ترمیم ہوگی. آئین میں کسی بھی وقت اگر 2/3 میجورٹی نیشنل اسمبلی میں ہو, سینٹ میں ہو تو ترمیم ہو سکتی ہے. اور اگر نئے صوبے بنانے کی بات ہو تو جس صوبے میں نیا صوبہ بنے گا وہاں کی اسمبلی 2/3 میجورٹی سے اگر منظوری دے دے تو وہاں صوبہ بن سکتا ہے. تو پنجاب میں کوئی ایسی غیر آئینی غیر قانونی بات نہیں ہے. پنجاب میں ہے آپ کے پاس, پنجاب میں سینیٹر سعید غنی صاحب آپ کے پاس ہے 2/3 میجورٹی کہ آپ وہاں پہ سرائکی صوبے کی بات کر رہے ہیں؟ نہیں, اگر ہم نے ایک بات سامنے رکھی اور ہم سمجھتے ہیں کہ پنجاب اسمبلی کے اندر اکثریت اس کی حمایت کرے گی, اگر وہ منظوری دیں گے تبھی بنے گا. اگر پی ایم ایل این اس کی مخالفت کرتی ہے, پی ایم ایل کیو اس کی مخالفت کرتی ہے اور جماعتیں اس کی مخالفت کرتی ہیں تو یقینی طور پر یہ نہیں بنے گا. میں یہی تو گزارش کر رہا ہوں کہ پیپلز پارٹی نے اگر کھل کر یہ کہا ہے کہ ہم یہ صوبہ بنانا چاہتے ہیں اور ہماری خواہش ہے کہ الیکشن سے پہلے بن جائے, تو اگر کوئی اور جماعت اس کی مخالفت کر رہی ہے تو ان کو کھل کر مخالفت کرنی چاہیے اور کہہ دینا چاہیے کہ اگر اسمبلی میں آئے گا تو ہم اس کی حمایت نہیں کریں گے. نون لیگ کر رہی ہے, مخالفت کر رہے ہیں نا آپ کر رہے ہیں جنوبی پنجاب کی مخالفت لسانیت کی بنیاد پر. لیکن پہلے وہ سرائکی کہتے تھے, اب وہ جنوبی پنجاب کہتے ہیں. دیکھیے نا, انہوں نے بھی یعنی شروع تو انہوں نے کیا نا سرائکی, کہ سرائکی بیلٹ جو ہے اب انہی کے ڈپٹی سپیکر یہ بھی کہتے ہیں کہ جناب صوبہ سرحد کا جو سرائکی ڈی آئی خان ہے اس کو اس سرائکی صوبے میں ہونا چاہیے. تو جب یہ دیکھا کہ وہاں سے یہ مطالبہ سرائکی بنیادوں پر آ رہا ہے تو صوبہ سرحد کو انہوں نے کہا کہ یہ تو ہمارے لیے مسئلہ بنے گا, تو اب انہوں نے جنوبی پنجاب کہنا شروع کر دیا. ان کی ترجیحات واضح نہیں ہیں. میں یہ ضرور پوچھوں گی, میرا خیال ہے دیکھیں ہمارے ڈپٹی سپیکر نے کیا کہا, ہمارے اپنے کیا ایشوز ہیں, ان کی فکر صدیق الفاروق صاحب کو نہیں ہونی چاہیے. ہم نے واضح طور پر کہا ہے کہ ہم سرائکی صوبہ بنانا چاہتے ہیں اور ہماری پیپلز پارٹی کوشش کرے گی کہ الیکشن سے پہلے بن جائے. اب اگر پی ایم ایل این اس کی مخالفت کرتی ہے تو اس کی مخالفت کرے. اگر وہ چاہتے ہیں کہ کے پی کے کا احساس میں شامل ہو تو اس کی حمایت کریں. اگر وہ چاہتے ہیں کہ سندھ کا احساس شامل ہو اس کی حمایت کریں. لیکن پیپلز پارٹی کا جو پروگرام ہے وہ ہم پر چھوڑ دیں, یہ اپنی بات کریں. بریک کے بعد آپ سے سینیٹر سعید غنی صاحب آپ سے ضرور جواب لوں گی کہ ایک کی صوبہ کیوں, کیا سندھ کارڈ کے بعد سرائکی کارڈ اور پھر یہ دیگر کارڈز استعمال کیے جائیں گے, اس سے جمہوریت کو کیا مزید نقصانات ہوں گے؟ تو پھر 18ویں ترمیم پر جو ابھی تک 18ویں ترمیم کے بعد جو اختیارات ملے اس پہ لڑنے والے کیا ایک نئے صوبے پر متفق ہو جائیں گے, نئے صوبے بنانے پر؟ اس پہ بات ہوگی مختصر سے بریک کے بعد.